بعض لوگ شاید دنیا سے اتنے دکھی جاتے ہیں کہ وہ وصیت میں ایسے الفاظ لکھوا جاتے ہیں، ایک قبر دیکھی جس پر لکھا تھا دکھ دینے والے حضرات قبر پر تشریف نہ لائیں۔ انسانی دل بہت حساس ہوتا ہے، لوگوں کی قدر کریں، ان کی زندگی میں کریں، انہیں اہمیت دیں، اپنی زبان سے، عمل سے کبھی کسی کا دل نہ توڑیں، کسی کو تکلیف نہ دیں، دوسروں کے لیے احساس محبت پیدا کریں، مسکرائیں اور نفرت کے اس جہان میں محبتوں کو فروغ دیں۔ لیکن افسوس ہے کہ ہم لوگ مردہ پرست ہیں، جیتے جی کسی کی قدر نہیں کرتے، اس کے آنسو کی پرواہ نہیں کرتے، اور مرنے کے بعد اس کے لیے روتے ہیں، آنسو بہاتے ہیں، اس کے جنازے کو کندھا دینا افضل سمجھتے ہیں۔ میرے نزدیک سب سے افضل کام کسی جیتے جاگتے انسان کے آنسو پوچھنا ہے، اس کی قدر کرنا ہے، اس کے ٹوٹے ہوئے وجود کو سہارا دے کر سمیٹنا ہے۔ جب آپ کسی ادھورے شخص کو سمیٹنے کا کام کرتے ہیں، اسے بکھرنے سے بچاتے ہیں، اسے اپنے ہی اندر مر جانے سے بچاتے ہیں، اسے زندگی کی طرف لے آتے ہیں، تو اس سے بڑھ کر دنیا میں کوئی افضل کام نہیں ہو سکتا۔ سمیٹنا سیکھیں، روتی ہوئی آنکھوں کے آنسو پوچھنا سیکھیں، کسی کی کھوئی ہوئی مسکراہٹ کو اس کے ہونٹوں تک لوٹانا سیکھیں۔ یقین مانیے، یہ ایسے کام ہیں جنہیں کرنے کے بعد آپ کے دل کو سکون ملے گا، ورنہ کسی کو آپ برباد کرتے ہو، اسے رلاتے ہو، اسے ذہنی مریض بناتے ہو، اس کی کمزوری کا فائدہ اٹھاتے ہو، تو پھر اپنی باری کا انتظار کریں، انتظار کریں، انتظار کریں، اگلی باری آپ کی ہوگی۔